اگر ہم نے محمد کو چھوڑ کر غیر محمد کا پکڑا علیہ الصلوۃ والسلام تو کتنا ڈال رہے ہیں, اگر تمہیں ہمارا رسول پیارا نہیں لگتا اور کسی نے بریلی کو پکڑا اور کسی نے دیوبند کو پکڑا, کسی نے احمد رضا کو پکڑا, کسی نے قاسم نوطوی کو پکڑا, کوئی ابو حنیفہ کو پکڑ کے لے آیا, کوئی مالک اور شافعی کو لے آیا, اس نے فتنہ ہم نے تو نہیں ڈالا. ہماری تو ابھی بھی دعوت ہے لوگوں, حق ہے تو وہی جو باپ کے پاس تھا, اور ہمارے روحانی باپ ہے محمد رسول اللہ, ہمارے خاندان کے سربراہ ہیں محمد رسول اللہ, ہم اصل پہ ہیں, اور جو اس اصل پہ کا وہ فتنہ ہے اور فرقہ ہے. اب شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے دیکھ لو, فرقہ ہم ہیں یا تم, فتنہ ہم ہیں یا تم. ہماری تو دعوت ہے اللہ ایک, قرآن ایک, رسول ایک, تو جماعت بھی, جماعت بھی. اب وہ جماعت کون سی؟ وہ جماعت وہی جس پر رسول اللہ تھے. آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جس منہج پر, راستے پر, طریقے کار پر میرے صحابہ ہیں, یہ کبھی گمراہ ہو سکتا؟ آپ کا کیا نظریہ ہے؟ ہمارے یہاں چالیسواں منانا ہے, جائز ہے, لوگوں کو کیوں خراب کر رہے ہیں؟ لا الہ بھائی, اب پچاسواں بھی منوا لو, چالیس پہ بریک کیوں لگا؟ اگر آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں منانا ہے اور آپ نے فتویٰ بھی دے دیا جائز ہے, تو ٹھیک ہے, سب کا اللہ جانے. اگر مسئلہ اسلام کا پوچھ رہے ہیں, تو چالیسواں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر